امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا عالم وہ ہے جس پر گناہوں کی مذرتیں زیادہ کھل جائیں. ہم تو سمجھتے ہیں نا کہ بڑا عالم وہ کہ جس کو باتیں بڑی آتی ہوں. نہیں، امام غزالی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا عالم وہ ہے جس پر گناہوں کے نقصانات زیادہ کھل جائیں. کیوں؟ پھر وہ گناہوں سے بچے گا. یہ بڑا عالم ہے.